أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم चौथा ज़ाबिता है और ये बड़ा अहम ज़ाबिता है। शेख ने लिखा है من اعتقد ان غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم اكمل من هديه او ان حكم غيره احسن من حكمه كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر। ترجمہ اس کا یہ ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھے, آپ الفاظ پہ غور کریں, جو یہ عقیدہ رکھے, جو یہ مانتا ہو دل سے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کسی اور کا طریقہ اللہ کے نبی کے طریقے سے بہتر ہے, یا جو یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یا آپ کی شریعت کے مقابلے میں دوسرے کا حکم, دوسرے کا قانون زیادہ بہتر ہے, جیسے وہ لوگ جو طاغوتی حکومتوں یا طاغوتی قانون کو اللہ کے نبی کے قانون سے بہتر مانتے ہیں, تو ایسا ماننے والا آدمی کافر ہے۔ اس مسئلے کو سمجھیں گے اور اچھی طریقے سے, اس لیے کہ نئے زمانے میں لوگوں نے طاغوت کے نام پر, طاغوتی حکومتوں کے نام پر اس کے اندر بڑی اونچ نیچ کی ہے, لیکن اگر آپ اس تفصیل کو باریکی سے سمجھ لیں گے تو انشاءاللہ آپ کے سامنے مسئلہ پریشان کن نہیں ہوگا۔ مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیے, یہ جو اللہ تعالیٰ کا قانون کی بات ہو رہی, اللہ تعالیٰ کی شریعت کی جو بات ہو رہی ہے, اس کو آپ اس حیثیت سے سمجھیے کہ شریعت کا تعلق حکومت سے بھی ہے, ہمارے اپنے خاندان قبیلے کے معاملات سے بھی ہے, اور ہماری اپنی شخصیت, ہماری اپنی ذات سے بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو شریعت دے کر بھیجی ہے, فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہوا ہے ہمارے اور آپ کے سامنے, ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ ایک ہے حکومت چلانے کے لیے نظام اور سسٹم, حکومت کا قانون جسے ہم دستور ہندوستان کا کہتے ہیں یا کسی بھی ملک کا دستور کہتے ہیں, اس کے مقابلے میں شریعت اسلامیہ کہتے ہیں۔ ایک تو ہے حکومت کے معاملات, اور یہ صرف حکومت کے معاملات میں نہیں, حکومت کے معاملات کے علاوہ ہمارے اپنے گھر خاندان قبیلے کے معاملات بھی ہیں, جیسے مثال کے طور پہ جائیداد کا بٹوارا, جائیداد تقسیم کرنے کا معاملہ, اس میں بھی شریعت کا ایک ضابطہ, یہ قانون ہے, یہ فیصلہ ہے۔ اور اتنا ہی نہیں, خود آدمی کے اپنا نفس ہے, میں اپنے نفس پر اللہ تعالیٰ کے فیصلے کیسے نافذ کروں گا, کس چیز کو نافذ کروں, کس چیز سے بچوں, یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بتایا ہے۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہر میں سے ہر آدمی اس کا مکلف ہے کہ اپنے اوپر, اپنے گھر بار کے لوگوں کے اوپر, اور اللہ تعالیٰ کے جہاں جہاں اللہ نے آپ کو اختیار دیا, اگر حکومت میں بھی آپ کو اختیار ملتا ہے, وہاں ہم اور آپ کو شریعت اسلامیہ ہی نافذ کرنی چاہیے, شریعت کا حکم ہی نافذ کرنا چاہیے, خود پر بھی, اپنے گھر بار میں بھی, اور زمین میں جہاں بھی آپ کو حکومت, اختیار, اقتدار حاصل ہو, وہاں شریعت اسلامیہ ہی کا نفاذ ہونا چاہیے۔ اپنے جھگڑے جب ہوتے ہیں, زمین کا جھگڑا ہو گیا, کسی بھی حقوق اور مال کے بارے میں جھگڑا ہو گیا, وہاں بھی شرعی ضابطوں کے مطابق ہی فیصلہ ہونا چاہیے۔ وراثت جائیداد کا معاملہ ہے, یہ معاملہ بھی اللہ کی شریعت کے مطابق ہی ہونا چاہیے۔ ایسے معاملات میں اگر کوئی آدمی, اب عبارت سنیں دوبارہ, اب آپ کی سمجھ میں مسئلہ آئے گا, من اعتقد, اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے, ان ہدی غیر النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یا غیر ہدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدایت, جو تعلیمات, جو شریعت, جو دین, جو حکم ہے یا جو قانون ہے, اس کے علاوہ کسی اور کا قانون اللہ کے نبی کے لائے ہوئے طریقے اور قانون سے بہتر ہے, یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مقابلے میں دوسروں کا قانون بہتر ہے, جیسے بہت سارے وہ لوگ جو غیر اسلامی نظام کو لے کر اسلام سے بہتر قرار دیتے ہیں, تو ایسا کرنے والے کافر ہیں۔ یہ شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ہمارے اور آپ کے سامنے بات رکھی۔ یہ مسئلہ آپ صاف رکھیں, اللہ تعالیٰ نے یہ بات صاف طور پہ کہی ہے,
افحكم الجاهليه يبغون ومن احسن من الله حكما لقوم يوقنون. کیا لوگ زمانے جاہلیت کی طرح فیصلے چاہتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی سے بہتر کون فیصلہ کرنے والا ہو سکتا ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھنے والے ہیں. اب اسلام نے یہ بات صاف کر دی کہ ان الحکم الا للہ، کہ فیصلہ کرنا جو ہے یہ صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں. شریعت وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہے، میں اور آپ اپنی طرف سے کوئی شریعت بنا لیں یہ شریعت نہیں ہو جاتی. یہاں ہوتا کیا ہے، لیکن میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، غیر مسلم ممالک یا مسلم ممالک، یعنی جہاں کا حکمران غیر مسلم ہے یا جہاں کا حکمران مسلمان ہے، عام طور پر ہمارے زمانے میں طاغوت کے مسئلے کو صرف حکمرانوں سے جوڑ دیا گیا، جبکہ یہ معاملہ صرف حکمرانوں سے متعلق نہیں تھا. یہ جو مسئلہ طاغوتی نظام کی بات اکثر آتی ہے، یہ معاملہ سارے سماج سے متعلق ہے، مجھ سے متعلق ہے، میرے گھر بار سے متعلق ہے، اور اگر میرے پاس اختیار حکومت ہے یا کسی انسان کے پاس اختیار ہے تو اس سے متعلق ہے. یہ جو ساری چیزیں ہیں، ان میں لوگوں نے سب سے پہلے تو یہ کیا کہ یہ حاکمیت کا مسئلہ، نظام اسلام کا مسئلہ یا طاغوتی نظام کے مسئلے کو صرف حکومتوں سے جوڑ دیا، اپنے سے متعلق نہیں کیا. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے لباس میں، اپنے عادات و اطوار میں، اپنے معاملات میں اللہ تعالیٰ کے شرعی حکم کو جانتے ہیں لیکن اپنے اوپر نافذ نہیں کرتے. لیکن وہ اگر کسی مسلم حکومت میں جی رہے ہیں، وہاں کا حکمران اپنی حکومت میں اسلامی شریعت کو نافذ نہیں کر رہا ہے، اسے طاغوت کہتے ہیں، خود کو طاغوت کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. شریعت نے جو بات حاکمیت کی کہی ہے وہ صرف حکومتوں سے متعلق نہیں کہی، آپ کی اپنی انفرادی زندگی سے لے کے، آپ کے گھر بار سے لے کے، آپ کا جہاں جہاں اختیار چلتا ہے، حتیٰ کہ آپ حکمران ہیں تو اللہ تعالیٰ کا قانون وہاں نافذ ہونا چاہیے. لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ یہ کرتے ہیں، حکمران کا حسابہ محاسبہ ابو بکر و عمر کی سیرت کو سامنے رکھ کر کرتے ہیں، اور اپنا مقابلہ ہمیشہ لگتا ہے شیطان سے کرتے ہیں، میں کتنا بھی برا ہوں میں شیطان سے بہتر ہی ہوں. یہ معیار نہیں. اگر آپ حاکمیت کی بات کر رہے ہیں تو حاکمیت یہ جو نافذ ہوگی، اللہ کی شریعت جو نافذ ہوگی، یہ حکومتوں میں بھی ہوگی، اور یہ جو ہے آپ کے خاندان قبیلے میں بھی ہوگی، مجھ پر بھی ہوگی، آپ پر بھی ہوگی. ایسے کتنے لوگ ہیں، جائیداد کے بٹوارے کی بات آتی ہے تو آدمی یہ دیکھتا ہے کہ میرا حصہ شریعت کے حساب سے مال تقسیم ہوگا تو مجھے زیادہ حصہ ملے گا، یا ہندوستانی دستور اور قانون کے مطابق فیصلہ ہو تو مجھے زیادہ ملے گا. اگر شریعت کے مطابق جائیداد میں حصہ زیادہ ملنے والا ہو، میں جو ہے سارے علماء کا ہر مقام پہ کہوں نہیں، مجھے شرعی فیصلہ چاہیے، نہیں مجھے شریعت کے مطابق وراثت چاہیے. لیکن اگر میں یہ دیکھتا ہوں کہ شریعت کے مقابلے میں ہندوستانی قانون کے مطابق مجھے زیادہ فائدہ مل سکتا ہے، اللہ کی شریعت جانتے ہوئے اسے چھوڑ کر آدمی کہتا ہے نہیں کورٹ میں ایک مسئلہ دیکھ لیں گے کورٹ میں، یہ تو اللہ تعالیٰ کے قانون کو چھوڑ کر طاغوت کے پاس جانے والی بات ہوئی ہے. تو آپ یہ سب سے پہلے ضابطہ یاد رکھیں کہ یہ جو مسئلہ ہے اس کا تعلق صرف حکمرانوں سے نہیں، یہ شریعت کے جملہ مسائل سے متعلق ہے، کہ اللہ کے نبی کی شریعت اور آپ کے طریقے کے مقابلے میں کسی اور طریقے کو بہتر ماننا یہ جو ہے کفر کی بات ہے. اس کا تعلق انسان کی انفرادی زندگی سے، عائلی زندگی سے، اور پھر جو ہے حکومت کے نظام اور سسٹم سے بھی ہے. اب اس میں درجہ بندی ہے، یاد رکھیں. یہاں بھی لوگوں نے کیا کیا، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت بڑی واضح عبارت ہے. انہوں نے کہا من اعتقد ان غیر ہدی، جو یہ اعتقاد رکھے، جو یہ مانتا ہو کہ وہ اس سے زیادہ بہتر ہے، مانتا ہو. کبھی آدمی ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں اس سے بہتر نہیں مانتا لیکن مجبوری ہے میرے سامنے. جیسے مثال کے طور پر میری جائیداد پہ کسی نے قبضہ کر لیا، کسی نے میری جائیداد پر قبضہ کر لیا، اب میں جائیداد پہ قبضے کے لیے اس آدمی کو بلا رہا ہوں، آؤ چلو چلتے ہیں، کسی عالم دین کے سامنے بیٹھتے ہیں، ان کے سامنے مسئلہ رکھتے ہیں، شریعت کے دلائل کی روشنی میں تیرا ہو تو تیرا، نہیں تو میرا. وہ آدمی تیار نہیں ہوتا، چیز میری ہے، حق میرا ہے. اسلامی شریعت آپ کو ایسی صورت میں اجازت دیتی ہے کہ مجبوری کی صورت میں آپ اپنا مسئلہ کورٹ میں لے جاتے ہیں، کورٹ میں جا کے لڑتے ہیں، تو پھر آپ کا یہ لینا جو ہے کورٹ کے فیصلے کے ذریعے اپنا حق لے لینا، یہ شرعاً جائز ہے. میں آپ کے سامنے تفصیل رکھوں گا اس کی، یہ شرعاً جائز ہے.
اب اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ دیکھو یہ آدمی اپنا مسئلہ کورٹ کے پاس لے کر جا رہا ہے جبکہ وہ اپنی مرضی سے نہیں جا رہا ہے، خوشی سے نہیں جا رہا ہے، اللہ کے نبی کے شریعت کے فیصلے کے مقابلے میں کورٹ کے فیصلے کو بہتر سمجھ کے نہیں جا رہا ہے، وہ جا رہا ہے صرف اپنا حق بچانے کے لیے جا رہا ہے، تو ایسے آدمی پر یہ حکم لگا دینا کہ یہ طاغوت کو جو ہے عبادت کرنے والا، یہ طاغوت کی ماننے والا، طاغوتی نظام پہ چلنے والا، یہ غلط ہے۔ اسلامی شریعت نے درجہ بندی کی ہے اور یہ درجہ بندی ہم کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ درجہ بندی کیا ہے آپ اس کو یاد رکھیے، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بڑی باریکی سے تفصیل کی اور بڑی اچھی تفصیل کی، کہتے ہیں دیکھو ایک آدمی اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو اور غیر اللہ کے فیصلے کو، اللہ کے قانون کو غیر اللہ، غیر اسلامی قانون، اسلامی نظام کو اس کے مقابلے میں غیر اسلامی نظام کو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جن معاملات کے اندر فیصلہ آیا ہے، شریعت میں رہنمائی حکم موجود ہے، ایسے معاملے میں اللہ کے قانون کو چھوڑ کر غیر اسلامی قانون کو اپنا رہا ہے، تو اپنانے والے کے چار درجے ہو سکتے ہیں، یاد رکھیے آپ۔ سب سے پہلے تو جن معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ آیا ہے، ان میں اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو، اللہ کے قانون کو، اللہ کی شریعت کو چھوڑ کر غیر اسلامی شریعت کو اختیار کرنے والا، اپنانے والا، اس کے چار درجے ہوتے ہیں۔ ایک درجہ یہ کہ غیر اسلامی نظام کو، غیر اللہ کے فیصلے کو اسلام کے، اللہ کے فیصلے سے بہتر مانے، ایک درجہ۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ غیر کے فیصلے کو اللہ کے فیصلے کے برابر مانے، یہ اور وہ دونوں برابر۔ اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ غیر کے فیصلے کو اللہ کے فیصلے کے مقابلے میں کمتر مانے، کمتر مانے، لیکن تینوں میں سے کسی بھی درجے کو مانے لیکن جائز مانے، یہ مانے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مقابلے میں غیر اللہ کے فیصلے کو اختیار کرنا جائز ہے اور وہ بہتر ہے، یہ مانے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کے مقابلے میں غیر اللہ کے فیصلے، غیر اسلامی نظام کو اختیار کرنا جائز ہے اور وہ اور یہ دونوں برابر ہیں، یہ مانے کہ اللہ تعالیٰ کے قانون، اللہ کی شریعت کے مقابلے میں دوسرے کے قانون اور شریعت کو ماننا جائز ہے گرچہ اسلام کے مقابلے میں کمتر ہے، اگر وہ یہ جائز مان کر کرتا ہے، بہتر مانے، برابر مانے یا کمتر مانے، لیکن جائز مان کر اگر اسے اپناتا ہے تو پھر یہ کفر کا درجہ ہے، یہ کفر کا درجہ ہے۔ آپ یہاں دیکھیں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ اللہ کے نبی کے طریقے کے مقابلے میں دوسرے کے طریقے کو بہتر مانے تو کفر ہے، شیخ نے یہاں ایک ہی درجہ ذکر کیا ہے، اللہ کے نبی کے علاوہ دوسرے نظام کو، دوسرے طریقے کو، دوسرے قانون کو اس کے مقابلے میں بہتر مانے تو کفر قرار دیا، لیکن شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی مزید تفصیل کی۔ یہاں شیخ نے جو ذکر کیا اور شیخ ابن باز نے ذکر کیا اس میں ٹکراؤ نہیں ہے، شیخ نے جیسا کہ آپ کی بات میں بار بار بتا رہا ہوں، سماج میں جو چیز پائی جا رہی تھی اس پر صرف تنبیہ کر رہے تھے، یہ نہیں بتا رہے تھے تمام صورتوں کو کا خلاصہ بس یہی ہے، نہیں، ایک تو یہ کہ اسلام کے مقابلے میں غیر اسلامی نظام کو بہتر مانے جو یہاں شیخ نے ذکر کی، یا دوسرا درجہ یہ کہ اسلام کے نظام کے مقابلے میں دوسرے کو جائز مانے، اس کے برابر مانے، تیسرا درجہ یہ کہ اس سے کمتر مانے لیکن جائز مانے، ایسا ماننے والا آدمی کفر کرتا، یہ کفر ہے، تین درجے۔ اب یہ حکمران ہے اسلامی قانون کے مقابلے میں غیر اسلامی نظام کو بہتر مانے، برابر مانے یا کمتر لیکن جائز مانے، تو وہ کفر کر رہا ہے حکمران۔ اور اگر میں اور آپ اپنی انفرادی زندگی، اپنے گھریلو زندگی کے اندر ہیں، اسلامی شریعت کے قانون کے مقابلے میں دوسرے قانون کو بہتر یا برابر یا اس سے کم تر لیکن جائز مان رہے، من اعتقد ہے، اعتقاد رکھے کہ یہ جائز ہے، تو پھر یہ کفر کے درجے کا کام کر رہا ہے۔ لیکن اگر چوتھے درجے میں کوئی کر رہا ہے، شیخ ابن باز نے چوتھا درجہ جو ذکر کیا وہ یہ کہ اگر کوئی آدمی یہ مانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں جہاں حکم دیا، جہاں جہاں اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، جہاں جہاں اسلامی شریعت ہے، ان تمام میں اللہ تعالیٰ کے قانون کے علاوہ دوسری کوئی چیز جائز نہیں ہے، یہ جانتا ہے کہ دوسری کوئی چیز جائز نہیں ہے، مانتا ہے کہ حرام ہے، لیکن پھر بھی اختیار کرتا ہے، یہ سمجھنے کی بات ہے، سب یہ مانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو بھی قانون ہے وہ قانون ہی صحیح ہے، اس کے علاوہ جو بھی ہے سب غلط ہے،
صحیح نہیں مانتا اس کو, وہ مانتا جائز نہیں, حرام ہے, ناجائز ہے, مانتا ہے, لیکن پھر بھی اس کو اختیار کرتا ہے. جیسے کوئی مسلم حکمران ہے, یہ مانتا ہے کہ اسلامی شریعت ہی کو نافذ کرنا چاہیے, اس کے علاوہ جو بھی قوانین ہیں اسلامی شریعت کے مقابلے میں جو قانون بنتے ہیں وہ سب ناجائز ہیں, لیکن پھر بھی نافذ کر رہا ہے, تو ایسا آدمی کفر نہیں کر رہا ہے, ایسا آدمی دراصل گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے. اس کا درجہ اس آدمی کا ہے جو شراب کو حرام مانتا ہے لیکن پھر بھی پیتا ہے, زنا کو حرام مانتا ہے لیکن پھر بھی بدکاری میں مبتلا ہے, سود کو حرام مانتا ہے لیکن پھر بھی سودی معاملات سے اس کا تعلق ہے, بہت بڑا گنہگار ہے لیکن کافر نہیں, لیکن کافر نہیں ہے. یہ جو مسئلہ ہے اس کو سمجھنا ہے, اور یہ جو چوتھا جردہ شیخ ابن باز نے اتنا ہی بیان کیا ہے, اس پہ مزید کچھ تفصیل میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھ دوں کہ جیسے شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے صرف ایک صورت ذکر کی, پہلی صورت کہ اسلام کے مقابلے میں غیر اسلامی نظام کو بہتر ماننے والا, اس پر شیخ ابن باز نے مزید دو درجوں کا اضافہ کیا کہ اسلام کے برابر لیکن جائز ماننے والا, اسلام سے کم تر لیکن جائز ماننے والا, یہ بھی کفر ہے. ویسے شیخ ابن باز نے صرف چوتھی صورت ذکر کی کہ جو آدمی حرام مانتا ہے, غیر اسلامی نظام کو حرام مانتا ہے لیکن پھر بھی کر رہا ہے, تو وہ آدمی گنہگار ہے, کافر نہیں ہے, وہ مسلمان, گنہگار مسلمان, شرابی مسلمان, قاتل مسلمان, زانی مسلمان, سود خور مسلمان, جیسے انتہائی گئے گزرے مسلمان ہیں, ایسے اللہ کی شریعت کو رکھتے ہوئے غیر اسلامی شریعت کی طرف جانے والا, حالانکہ مانتا ہے کہ وہ جائز نہیں ہے, جانے والا ایسا آدمی گنہگار ہے, وہ کافر نہیں ہے. اس میں مزید تفصیل یہ میں آپ کے سامنے رکھوں, اگر کوئی آدمی مجبوری میں جاتا ہے مانتا ہے کہ وہ جائز نہیں ہے لیکن مجبور ہے, مجبور کس معنی میں کہ اس کے بغیر اس کے کچھ مسائل حل نہیں ہوتے, اس کے حقوق کی حفاظت نہیں ہو پاتی, اس کے حق کی حفاظت نہیں ہو پاتی, جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے بتایا کورٹ کچہری میں آپ جانے پہ مجبور ہیں, اس لیے کہ اس کے بغیر کوئی اور راستہ نہیں کہ آپ اپنے گھر کی حفاظت کریں, آپ اپنی جو ہے جان و مال کی حفاظت کریں, تو پھر ایسے جانے والا آدمی مجبور آدمی ہے, یہ گنہگار بھی نہیں ہے. جو مجبوری میں جاتا ہے اور یہ سمجھ کر جاتا ہے کہ یہ ناجائز ہے لیکن اب حق کی حفاظت کے لیے اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے فی الوقت, تو ایسی مجبوری میں جانے والا, فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اثم علیہ, جو آدمی مجبور کر دیا جائے, نہ تو وہ حد سے تجاوز کر رہا ہے نہ وہ رغبت کے ساتھ اس میں جا رہا ہے, تو اس پر کوئی گناہ نہیں, اس درجے میں وہ آدمی آ جاتا ہے. اور آج یہ بات بھی صاف کر دوں کہ اگر کسی غیر مسلم حکومت کے اندر رہنے والا مسلمان اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے یہاں کے غیر اسلامی نظام حکومت میں کوئی حصہ لیتا ہے, اس طرح حصہ لیتا ہے کہ وہ راضی نہیں, وہ سمجھتا ہے کہ جائز نہیں ہے لیکن ہمارے اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے, تو جو لوگ یہ کہتے ہیں ووٹنگ میں شرک کرنے والے طاغوت کی عبادت کرتے ہیں, ان کو یہ مسئلہ سمجھنا چاہیے کہ یہ کفر بھی نہیں اور یہ گناہ کبیرہ بھی نہیں ہے, یہ جواز کے درجے میں ہے, مجبوری کے اندر جائز ہے. لیکن جیسے شریعت کہتی ہے الضرورات تبیح المحظورات, کہ ضرورت جب انتہا کو پہنچ جاتی ہے تو پھر ممنوع چیز حلال ہوتی ہے, اور دوسری طرف یہ کہتی ہے الضرورات تقدر بقدرها, کہ ضرورتیں جتنی ہوتی ہیں دروازہ اتنا ہی کھولنا چاہیے, اسے سبب بنا کر پوری طرح داخل نہیں ہو جانا چاہیے. اس ضابطے کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اب کوئی حکمران ہو, کوئی مسلمان اپنے خاندان قبیلے کے معاملات میں ہو, یا انسان اپنے نفس پر ہو, تین درجے میں نے آپ کے سامنے بتائے, اسلامی نظام کے علاوہ غیر اسلامی نظام کو بہتر مانتا ہو یا برابر مانتا ہو یا کم تر, لیکن تینوں میں سے کسی بھی صورت کو جائز مانتا ہو, تو ایسا سمجھنے والا انسان کفر کر رہا ہے, ایسا کفر جو دائرہ اسلام سے باہر نکال دیتا ہے. لیکن اگر کوئی ایسا ہے جو اسلامی نظام قانون شریعت کے علاوہ دوسری کسی چیز کو حرام اور ناجائز مانتا ہے لیکن پھر بھی کر رہا ہے, تو کرنے والے کو دیکھیں وہ اپنی مرضی اور اختیار سے کر رہا ہے, اپنے اختیار رکھتے ہوئے بھی کر رہا ہے, تو پھر اس کا حکم ہوگا وہ زانی کی طرح, قاتل کی طرح, شرابی کی طرح, سود خور کی طرح, گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا مسلمان ہے. اور اگر وہ مجبوری میں کر رہا ہے, اور مجبوری یہ آدمی اپنے طور پہ طے نہیں کرتا, یہ اہل علم طے کرتے ہیں کہ دائرہ کتنا کھل سکتا ہے, اس کی مجبوری کتنی ہے, کس حد تک اس کے لیے گنجائش ہے, علم کی روشنی میں بصیرت کے ساتھ یہ طے ہوتا ہے, آدمی کی خواہشات پہ طے نہیں ہوتا. اگر کوئی آدمی ان ضوابط کی پابندی کرتے ہوئے اگر
شریع اسلام شریع قانون کے مقابلے میں غیر اسلامی قانون کا سہارا لے رہا ہے, اسے حرام سمجھ رہا ہے, لیکن مجبوری کی حالت میں تو پھر یہ گنہگار بھی نہیں ہے. اس ساری تفصیل کے مقابلے میں ایک مسئلہ اور بھی آتا ہے, وہ مسئلہ یہ ہے کہ جن مسائل میں شریعت اسلامیہ نے آپ کو کسی قانون کا پابند نہیں کیا, وہ معاملہ شریعت نے پہلے ہی سے عام چھوڑا ہوا ہے کہ لوگ اپنی مصلحت کے مطابق طے کر لیں, تو اب اگر ایسے کسی معاملے میں لوگ اپنے قانون, ایک نظام, ایک سسٹم بنا لیتے ہیں, وہ شریعت کے مقابلے میں قانون نہیں ہے, شریعت کے فیصلے کے مقابلے میں فیصلہ نہیں ہے, بلکہ شریعت نے اس معاملے میں آزادی دی, لوگ اپنی مصلحت کے حساب سے طے کر لیں, ایسا کوئی قانون لوگ آپس میں بنا لیتے ہیں اور بنا کر اس کی اگر کوئی آدمی پابندی کر رہا ہے, اسے طاغوت بھی نہیں کہیں گے, اسے غیر اسلامی نظام بھی نہیں کہیں گے. جیسے مثال کے طور پہ ٹریفک کا نظام ہے, یا پھر جو ہے آپ اپنے پاس اپنے مستی محلے کے اندر انتظام کے لیے, سہولت کے لیے کچھ قوانین بنا لیتے ہیں, آپ اس کی پابندی کر رہے ہیں, تو کوئی نہیں کہے گا یہ غیر اللہ کو حاکم بنانے والی بات ہے, یہ نہیں کہے گا. اگر کوئی ایسے معاملات میں جہاں شریعت کا کوئی طے شدہ فیصلہ نہیں, شریعت نے آزادی چھوٹ دی ہے, لوگ اپنی طرف سے قوانین بنا لیتے ہیں, جیسے کسی بھی مسلم ملک کے اندر مثال کے طور پر آپ دیکھ لیجئے کہ حاکم ٹرافک کا نظام بنا دیتا ہے, یا مثال کے طور پہ سعودی عرب کے اندر حج کا جو موسم آتا ہے اس کے لیے ایک ضابطہ بنایا گیا ہے کہ 5 سال میں ایک مرتبہ ہی ایک آدمی حج کر سکتا ہے, دوبارہ 5 سال گزرنے تک وہ حج نہیں کر سکتا وغیرہ. تو لوگ یہ ساری چیزیں کہتے ہیں کہ دیکھو یہ اللہ تعالیٰ کے قانون کے مقابلے میں اپنا قانون بنانے والا نہیں ہے, قانون ویسا نہیں, یہ لوگوں کے لیے چھوٹ ہے, آسانی ہے, فریضۃ الاسلام ایک مرتبہ فرض ہے, اس کے مقابلے میں بعد میں آپ کے لیے سنت ہے مستحب درجے میں. اب دوسرے لوگ اپنا فرض ادا کر سکیں, ان کو موقع ملے, اس لیے سنت کے درجے میں ادا کرنے والوں کو چند دنوں تک روک کر کہا جا رہا ہے آپ بعد میں کر لیں, تو شرعی طور پر اس کی گنجائش ہے. ایسا کوئی قانون بنتا ہے اور اس کی پابندی کی جاتی ہے ٹرافک نظام کی, اسے اگر کوئی کہے تو یہ حاکمیت میں شرک ہے, یہ اللہ کو غیر اللہ کو حاکم بنانے میں شرک ہے, تو پھر یہ خوارج والی رائے ہے, یہ خوارج والی رائے. خوارج نے کیا کیا تھا پتا ہے؟ حضرت معاویہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان ایک مسئلے پر اصل میں ہوا یہ کہ دونوں کے درمیان اختلاف رائے ہوا, آپ کو پتا ہے, فیصلہ ہوا اخیر میں جا کر کہ یہ کام کریں گے کہ حضرت معاویہ کی طرف سے عمرو بن عاص اور حضرت علی کی طرف سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین اور ان کے ساتھ کچھ اور لوگ مل کر فیصلہ کریں گے, جو فیصلہ کریں گے حضرت معاویہ اور حضرت علی دونوں کو یہ فیصلہ منظور ہوگا. اب یہ کیا ہوا, حضرت معاویہ نے عمرو بن عاص کو حاکم مانا, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت علی نے حاکم مانا, تو ان خوارج نے کہہ دیا کہ تم نے اللہ کے مقابلے میں غیر اللہ کو حاکم مان لیا, تم کافر ہو گئے, اللہ کے مقابلے میں تم نے غیر اللہ کو حاکم مان لیا تم کافر ہو گئے, ان الحکم الا للہ, حاکمیت صرف اللہ کی ہو سکتی ہے, تم نے غیر اللہ کو حاکم ماننا اس لیے کافر ہو گئے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ترجمان قرآن, عالم الحبر, حبر الامہ جن کو کہا جاتا ہے, امت کے عالم, انہوں نے ان خوارج کے ساتھ مناظرہ کیا, ان سے کہا اچھا سنو تمہارا مسئلہ یہی نہ ہے کہ انہوں نے انسانوں کو حاکم بنا لیا, اگر میں قرآن سے دلیل دوں کہ ان کا یہ کرنا صحیح ہے تو تم کیا کرو گے؟ کہا دلیل دیجئے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے قرآن مجید کی آیت پڑھی, اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ شکاری حالت احرام میں شکار نہیں کر سکتا, حالت احرام میں موجود آدمی کسی جانور کا شکار نہیں کر سکتا, اگر حالت احرام نے کسی جانور کا شکار کر لیا تو اسے فدیہ دینا پڑے گا, اس کا کفارہ ادا کرنا پڑے گا. وہ کفارہ کیا ہوگا؟ وہ کفارہ کیا ہوگا؟ وہ طے کریں گے تم میں سے دو, یحکم بہ ذو عدل منکم, تم میں سے دو انصاف کرنے والے لوگ کھڑے ہوں گے اور بتائیں گے کہ ہاں تم نے جو جانور مارا ہے اس کی قیمت یہ بنتی, اس کے مقابلے میں اس کے برابر کا یہ جانور تمہیں کفارے میں دینا پڑے گا. تو حضرت ابن عباس نے کہا دیکھو اللہ نے کہا ہے کہ ان کے مقابلے میں کون سا جانور بنانا چاہیے, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو حاکم بنانے کا حکم دیا. دوسری آیت کا حوالہ دیا, میاں بیوی میں آپس میں اگر اختلاف ہو جائے تو پھر فبعثوا حکما من اہلی وحکما من اہلیہا, مرد کی طرف سے ایک, عورت کی طرف سے ایک, دو حکم فیصلہ کرنے والے بھیجے جائیں
ان يريد اصلاحا يوفق الله بينهما, اگر وہ دونوں اصلاح کرنا چاہیں تو اللہ تعالیٰ دونوں کے اندر جوڑ کر دے گا. تو کہا دیکھو اللہ نے یہاں حاکم بنانے کا حکم دیا ہے, تو جن معاملات میں اللہ نے گنجائش دی ہے وہاں کوئی قانون بناتا ہے تو نہ قانون بنانا اللہ کی حاکمیت میں شرک ہے اور نہ اس قانون کو ماننا طاغوت کی پیروی کرنا شمار ہوتا ہے. یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ان کو سنایا, اور خوارج میں سے اسی مجلس میں 2000 خارجیوں نے توبہ کی اپنی غلطی سے. لیکن پھر بھی کچھ لوگ اس وقت بھی ڈٹے ہوئے کہہ رہے تھے نہیں یہ دونوں کافر ہیں, نعوذ باللہ, حضرت معاویہ اور حضرت علی اور ان کے ساتھی جماعت کو کافر قرار دیتے رہے. تو جہاں اسلامی شریعت نے آپ کو قانون طے شدہ نہیں دے دیا ہے بلکہ اس میں چھوٹ دیے, اگر آپ اپنی ثوابدید کے مطابق قوانین بناتے, قانون بنانے والے کو غیر اللہ کی حاکمیت نہیں کہیں گے یا حاکمیت میں شرک نہیں کہیں گے, اور ایسے کسی قانون کو اپنانے والے کو بھی غیر اللہ یا اللہ کی حاکمیت میں شرک کرنے والا نہیں کہیں گے. یہ تفصیل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاکمیت میں شرک سے متعلق جو اس ایک ضابطے کے تحت آتی ہے. میں آپ کے سامنے یہ بات جو رکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ چوتھا جو ضابطہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا, اس ضابطے میں شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک چیز صرف ذکر کی ہے, لیکن شیخ ابن باز کی باتیں اور دیگر دلائل کی روشنی میں ہم نے یہ بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ کب اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے میں دوسرے کو منتخب کرنا کفر اکبر شمار ہوگا, اور کب اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے میں دوسرے کسی حکم کو, فیصلے کو اپنانا کفر اکبر شمار نہیں ہوگا, گناہ شمار ہوگا, اور کب گناہ بھی نہیں بلکہ مجبوری میں جائز تصور کیا جائے گا. یہ تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اب ان میں سے جو سب سے پہلی سورت تھی وہ سورت شیخ الاسلام نے ذکر کی, کہا من اعتقد ان غیر حدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من حدی, جو آدمی عقیدہ رکھے کہ نبی علیہ السلام کی جو ہدایت ہے اس کے مقابلے میں کسی اور کی ہدایت یعنی رہنمائی یا قانون یا دستور یا شریعت وہ زیادہ مکمل اور بہتر ہے, یا وہ ان حکم غیره احسن من حکمه, کہ اللہ کے نبی کے فیصلے کے مقابلے میں دوسروں کا فیصلہ زیادہ بہتر ہے, کالذین یفضلون حکم الطواغیت علی حکمه, جیسے وہ لوگ جو طاغوتی حکومتوں کے فیصلے کو اللہ کے نبی کے فیصلے پر مقدم رکھتے ہیں, فہو کافر, تو ایسا اعتقاد رکھنے والا اپنانے والا انسان کافر شمار ہوگا. یہ اس مسئلے کی تفصیل ہے. اب اس مسئلے میں کچھ اور جزئیات باقی ہیں. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کا مختصر سر رسالہ نواقض الاسلام, اس کی شرح اور اس کی وضاحت ہم لوگ کر رہے تھے. ان 10 نواقض میں سے جن کا تذکرہ شیخ نے اس کتاب میں کیا ہے, چوتھا جو ناقض ہے یا چوتھی بنیاد جو اسلام کو ڈھا دیتی ہے, اسلام کو ختم کرنے والی ہے, اس کا تذکرہ ہم لوگ کر رہے تھے اور ہم نے تقریباً بات اس پر مکمل کر لی ہے. شیخ نے لکھا ہے من اعتقد ان غیر حدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکمل من حدی, جو آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ نبی علیہ السلام کے طریقے کے مقابلے میں دوسرے کسی کا طریقہ زیادہ مکمل ہے, بہتر ہے, او ان حکم غیره احسن من حکمه, یا نبی علیہ السلام کی شریعت یا قانون جو فیصلہ ہے اس کے مقابلے میں دوسرے کا فیصلہ زیادہ بہتر ہے, کالذین یفضلون حکم الطواغیت علی حکمه, جیسے وہ لوگ جو طاغوتوں کے فیصلوں کو اللہ کے نبی کے فیصلے پر مقدم رکھتے ہیں یا بہتر مانتے ہیں, فہو کافر, ایسا کہنے والا آدمی کافر ہے. آپ نے اب تک اس کی تفصیل سنی کہ یہ جو ہے ناقض کب ہوگا کب ناقض نہیں ہوگا. مختصر میں نے آپ کو بتایا اسلام سے بہتر یا اسلام کے برابر یا اسلام سے کمتر لیکن غیر اسلامی نظام کو جائز ماننے والا یا اسے جو ہے بہتر ماننے والا جو آدمی ہوگا یہ کفر کے درجے کا کام کرے گا. رہا وہ آدمی جو اسے حرام مانتا ہے, تو حرام ماننے کے بعد اس کے دو درجے ہو گئے. حرام ماننے کے باوجود وہ خود آگے بڑھ کر اختیار کر رہا ہے حالانکہ اس سے بچ سکتا ہے, اسے کوئی ضرورت نہیں, مجبوری نہیں, تو ایسا آدمی گنہگار ہے شرابی قاتل کی طرح. یا پھر
مجبور ہے کہ اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے، تو ایسی مجبوری میں ضرورت کی حد تک اس راستے کو اپنانے والا جو شریعت اسلامیہ کا راستہ نہیں، اس کے مقابلے میں دوسرا راستہ ہے، تو ایسا آدمی گنہگار بھی نہیں ہوگا بلکہ مجبوری میں ضرورت کے تحت جائز راستے کو اپنانے والا شمار ہوگا۔ جیسے کوئی اپنا کوئی حق لینے کے لیے کسی عدالت کسی محکمے میں چلا جائے، یا اسی قبیل سے ہم نے کہا کہ ہندوستان میں جو قانون ہے جو نظام ہے یہاں کے نظام میں، کوئی آدمی ووٹنگ میں شرکت وغیرہ کرتا ہے، اپنے حقوق کی حفاظت کے لیے اگر اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، تو ایسا کرنے والے آدمی کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ وہ گنہگار ہے، چھ جائے کہ یہ کہا جائے کہ اس نے کفر کیا ہے۔ یہ بات مکمل ہو گئی تھی۔ البتہ یہاں جو ہے ایک چیز کا تذکر آیا ہے، میں ذرا اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ ہمارے اپنے اردو لکھنے پڑھنے بولنے والے لوگوں کے درمیان لفظ طاغوت کا جب تذکرہ آتا ہے تو عام طور پر اس سے مراد غیر اسلامی نظام کو نافذ کرنے والا حکمران ہوتا ہے، یعنی اسلامی شریعہ کا جو قانون ہے شرعی قانون کے مقابلے میں کوئی بھی قانون، دنیا کا کوئی بھی دستور، جیسے ہمارے اپنے ملک کا دستور ہے یا کسی بھی ملک کا دستور ہے، مسلم یا غیر مسلم، لیکن شریعت کے علاوہ کوئی اور قانون نافذ کرنے والے کو طاغوت کہہ دیا جاتا ہے۔ اور طاغوت کہنے کے بعد میں پھر یہ بات یہاں تک آتی ہے کہ لوگوں نے آج یہ تک کہا ہے، اور آپ سے نہیں، ہمارے پاس جو ہے ہمارے پاس لوگ میسیجز بھیجتے رہتے ہیں، مختلف قسم کے مضامین بھیجتے رہتے ہیں، وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ اگر یہاں رہتے ہوئے انقلاب لانے کی کوشش نہیں کرتے ہیں تو گویا آپ بھی طاغوت کی عبادت کر رہے ہیں۔ آپ لوگ اس ملک میں رہتے ہوئے یہاں کے سسٹم کے خلاف بغاوت اگر نہیں کرتے ہیں تو آپ یہاں جو ہے کفر کر رہے ہیں، آپ کفر میں جی رہے ہیں۔ بلکہ بعض لوگوں نے قرآن مجید کی آیت کریمہ آپ سب جانتے ہیں، فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا۔ سورہ بقرہ کی یہ جو آیت ہے، اس میں اللہ نے کہا جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو اس نے بڑے مضبوط سہارے کو تھام لیا۔ یہ آیت لکھ کر بھیج کر یہ پیغام دیتے ہیں، اور ہم سے کہتے ہیں لوگ اکثر کہ آپ لوگ جو ہے ایمان باللہ کی تو بہت باتیں کرتے ہیں لیکن کفر بالطاغوت کی بات آپ لوگ کرتے ہی نہیں ہیں، آپ لوگ طاغوت کا انکار کرتے ہی نہیں۔ یعنی ان کی مراد یہ ہے کہ آپ یہاں کے قانون، جیسے ایک ملک ہے یہ ملک ڈیموکریٹک کنٹری، ایک ڈیموکریسی کی بات آتی ہے، یا پھر جو ہے دوسرے ممالک مسلم ممالک کے اندر وہ لوگ اپنے قوانین بناتے، ان کے خلاف اگر آپ نے بات نہیں کی تو آپ کا ایمان ایمان نہیں، اس لیے کہ ایمان طاغوت کے انکار کے بعد شروع ہوتا ہے۔ یہ جو صورتحال ہے اس مسئلے کو صحیح ڈھنگ سے سمجھنا ضروری ہے۔ ذکر آ گیا ہے کہ یفضلون حکم الطواغیت علی حکمی، طاغوتوں کے فیصلے کو اللہ کے فیصلے پر مقدم رکھتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے یہ سمجھنا ضروری ہے، ورنہ یہ غلط سوچ آج ہمارے سماج کے اندر جڑ پکڑ رہی ہے بعض لوگوں کے اندر، اور اسی کے نتیجے میں لوگ منحرف تنظیموں کی فکر کا شکار ہوتے ہیں۔ ایسی تنظیمیں جو اسلامی شریعت کے اصولوں کے خلاف جا کر دنیا کے اندر بدامنی کا، دنیا کے اندر انتشار کا، فتنہ و فساد کا سبب بن رہی ہیں، ان کے ہتھے چڑھ جاتے ہیں اسی مسئلے کو لے کر، طاغوت کے مسئلے کو لے کر۔ اس لیے آپ اور میں ذرا سے یہ سمجھتے ہیں کہ طاغوت کیا ہے، اور پھر یہ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ حاکمیت قانون یا شریعت کا جو لا ہے قانون ہے، اس میں طاغوت کا مفہوم کہاں آتا ہے، کب آتا ہے، یہ سمجھنا ضروری ہے۔ اور یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ اگر کوئی ایسے کسی ملک میں رہتا ہے تو کیا وہ طاغوت کا انکار نہیں کر رہا ہے، کیا اس کا ایمان ایمان نہیں ہے، یہ سمجھنا ضروری ہے۔ اور اسی لیے میں نے چاہا کہ تھوڑا سا آپ وقفہ لے کر واپس لوٹیں تاکہ تازہ دم ہو کر یہ مسئلہ اچھی طریقے سے آپ لوگ سمجھ سکیں۔ دیکھیے طاغوت کیا ہے، لفظ طاغوت عربی زبان کا لفظ طغا یا طغا کے معنی ہوتے ہیں سرکشی کرنا، حد سے تجاوز کرنا، لمٹ جو ہوتی ہے اس لمٹ کو کراس کرنے کا نام جو ہے یہ ہوتا ہے طغیان، سرکشی، حد سے تجاوز کرنا یا لمٹ کو کراس کر جانا۔ شرعی اصطلاح میں جسے طاغوت کہا گیا ہے وہ طاغوت کیا ہے، قرآن میں کئی مقامات پہ اللہ تعالیٰ نے طاغوت کا انکار کرنے، اس کا کفر کرنے، اس کو رد کرنے کا حکم دیا،
اور اللہ نے ان کو برا کہا جو طاغوت کی عبادت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایک سے زائد مقامات, بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے لیکن پھر اپنے فیصلے لے کے طاغوت کے پاس پہنچ جاتے ہیں, حالانکہ انہیں حکم دیا گیا تھا کہ وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ, انہیں حکم دیا تھا کہ وہ جو ہے طاغوت کا انکار کریں. تو یہ طاغوت کیا ہے شرعی اصطلاح میں؟ اس طاغوت کی دو تعریفیں آپ کے سامنے میں ذکر کر رہا ہوں, اور یہ دو تعریفیں انشاءاللہ طاغوت کے جملہ مفہوم کو سمیٹنے کے لیے کافی ہوگی. طاغوت کا ایک معنی ہے ہر وہ خدا یا بت یا جو بھی کہیں, ہر وہ چیز جس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جائے اور وہ اس پر راضی ہو. ہر وہ چیز جس کی عبادت کی جائے اور وہ اس پر راضی ہو تو پھر وہ طاغوت ہے. جیسے بت ہیں, بت کی رضامندی کی بات نہیں آتی اس لیے کہ بت تو پتھر ہے, وہ طاغوت ہے. پتھر ہے, کوئی درخت ہے, کوئی بھی ایسی چیز ہے جو جاندار نہیں, وہ طاغوت ہے. اور اگر جانداروں میں سے اگر کہیں, انسانوں میں سے کہیں, مخلوقات جو جانتی ہیں جیسے فرشتے ہیں, انسان ہیں, جن ہیں, ان میں سے کسی کی اگر عبادت کی جا رہی ہے اور وہ راضی ہے اس پر تو وہ طاغوت ہے. جیسے جن ہیں, جن کی عبادت کی جا رہی, شیطان ہے, شیطان کی عبادت کی جا رہی, وہ طاغوت ہے اور وہ راضی ہے اس پر. اگر کسی انسان کی, فرعون کی عبادت کی گئی, فرعون اپنی عبادت سے راضی ہے, وہ طاغوت ہے, یہ طاغوت ہے. لیکن وہی اگر کسی انسان کی یا کسی زندہ مخلوق کی عبادت کی جا رہی ہے, وہ اس عبادت سے راضی نہیں ہے تو وہ طاغوت نہیں ہے. جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت عیسائی کرتے ہیں لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام طاغوت نہیں, حضرت عیسیٰ علیہ السلام طاغوت نہیں. یا فرشتوں کی بہت سارے لوگ عبادت کرتے تھے, بہت سارے لوگ فرشتوں کی بھی عبادت کرتے تھے, فرشتے طاغوت نہیں ہیں. تو طاغوت کی تعریف یہ ہے کہ ہر وہ چیز جس کی عبادت کی جائے اور اگر وہ زندہ مخلوقات میں سے ہے تو یہ مزید شرط ہوگی کہ وہ اس عبادت سے راضی ہو تو پھر وہ جو ہے طاغوت ہے. اب اس طرح آپ دیکھ لیں گے, جس کسی کی بھی عبادت کی جا رہی ہے, جس کسی کی بھی عبادت کی جا رہی ہے, اگر وہ زندہ مخلوق نہیں ہے, زندہ نہیں ہے, زندہ انسان نہیں, زندہ مخلوق نہیں ہے, تو پھر وہ طاغوت ہے. اور اگر وہ زندہ انسان ہیں یا زندہ ہیں اور ان کی عبادت کی جا رہی ہے اور وہ اس سے راضی ہیں تو پھر وہ طاغوت ہے. اب اس پس منظر میں آپ دیکھیے, جتنے آپ کو یہ سب شرک کے اڈے نظر آتے ہیں, جو بھی اگر وہ انسان نہیں ہے وہ طاغوت ہیں, اور اگر وہ انسان ہے, خاص طور پہ میں آپ کو بتانا چاہوں, ایسے مقامات جہاں پر غیر اللہ کی عبادت کی جاتی انسانوں میں سے, اگر زندگی میں بھی وہ یہی تعلیم دیتے رہے ہیں, شرک کی باتیں, احترام اولیاء کے نام پہ اللہ تعالیٰ کے معاملات بندوں کی طرف پھیرنے والی باتیں, اور مرنے کے بعد لوگ ان کی بھی قبر بنا کر ان کے ساتھ یہ معاملات کرتے ہیں, وہ بھی طاغوت میں داخل ہوں گے. جتنے یہاں بت ہیں, جتنے زیادہ مقامات ہیں جن کی پرستش کی جاتی, یہ سب طاغوت ہیں. اور ان کے کفر کا مطلب کیا ہے؟ ان کے کفر کا مطلب یہ ہے کہ آپ توحید کا اقرار کریں, آپ توحید کا اقرار کریں, آپ اللہ تعالیٰ کی توحید کو مانیں, غیر اللہ کی عبادت سے انکار کریں, تو آپ نے طاغوت کا انکار کیا. سادہ الفاظ میں اگر کہیں, اگر آپ نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اس کا معنی سمجھ کر آپ نے اقرار کیا تو آپ نے کفر بالطاغوت بھی کیا, ویؤمن باللہ اللہ پر ایمان بھی لے آئے. اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں, لا الہ یہ کفر بالطاغوت ہے, الا اللہ ایمان باللہ ہے. کفر بالطاغوت اور ایمان باللہ ہے. ہر وہ مسلمان جو اس کلمے کا اقرار کرتا ہے اس کا معنی سمجھتا ہے, اور معنی سمجھنے کے بعد اس کے تقاضوں کا پابند ہے, اس نے طاغوت کا انکار کیا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر ثابت قدم ہے, قائم ہے. ایک معنی ہوا طاغوت کا, اور اس کی روشنی میں یہ سمجھ میں آیا کہ طاغوت کا انکار کا مطلب کیا ہے اور توحید اللہ پر ایمان کا مطلب کیا, یہ ایک معنی سمجھ میں آیا.
तागूत की दूसरी तारीफ अहले इल्म ने की, शेख उलिस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह ने खुद अपनी दूसरी किताब में, इस किताब में नहीं किए, इस रिसाले में नहीं, नवाफिदुल इस्लाम में नहीं किए, दूसरे रिसाले में शेख ने खुद ये तारीफ की है कि हर वो चीज जिसको उसकी हद से आगे बढ़ा दिया जाए, मिन मअबूदिन औ मतबूइन औ मुताअ, अगर किसी की इबादत की जाती है जबकि वो इबादत के लायक नहीं और अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, अगर किसी की इत्तिबा की जाती है जो या तो काबिल इत्तिबा नहीं या इत्तिबा में हद से तजावुज किया जा रहा है, या किसी की इताअत की जा रही है जो इताअत के लायक नहीं या इताअत के लायक है तो उसकी हद से आगे बढ़कर इताअत की जा रही है, तो फिर यह तागूत है। इस पस मंजर में ये जो तारीफ है ये अगर आप देखेंगे इसमें गैरुल्लाह जिसकी इबादत की जाती है वो भी दाखिल हो जाती है, इसी तरह वो हुक्मरान भी दाखिल हो जाते हैं जिन हुक्मरान की अंधी इताअत की जाए, ऐसी इताअत के जिसमें जो है सिर्फ उसकी बात सुनी जाए ये ना देखा जाए कि उसकी इताअत उसमें जायज है कि नहीं। आपको मालूम है आप किसी को भी अपना जिम्मेदार मानते हैं तो आपको इताअत है, असम व ता, अमीर की इताअत का इस्लाम ने हुक्म दिया, लेकिन वही इस्लाम ने यह भी कहा है कि आपके लिए ज़ाबिता है कि ला ताअत ली मखलूक फी मासियतिल खालिक, अगर किसी मखलूक की इताअत आप खालिक की नाफरमानी में भी करते हैं तो फिर आप जो है इताअत के बाब में हद से तजावुज कर रहे हैं। अब अगर आपने किसी हुक्मरान की इताअत की, किस मामले में की, वो मुआमला जिसमें आपको इताअत की इजाजत नहीं है, तब फिर आपने उसको तागूत बना दिया, उसके मामले में हद से तजावुज कर लिया, उसे उसके मुकाम से आगे बढ़ा दिया है, और वो चाहता है कि आप उसकी इताअत करें, वो जानता है कि ये शरीयत के खिलाफ है लेकिन फिर भी आपको हुक्म दे रहा है और आप उसकी इताअत कर रहे हैं, तो फिर वो तागूत है। जैसे हलाल और हराम के फैसले ये अल्लाह ताला ने जो है शरीयत में किए, अब कोई आदमी हलाल और हराम के फैसले शरीयत की रोशनी में करने के बजाय हुक्मरान जो कहे वही हलाल है, हुक्मरान जो कहे वही हराम है, या फिर हुकूमत फर्द की ना होकर कौम की हो, जिसे डेमोक्रेसी कहते हैं, डेमोक्रेटिक कंट्री में जिसे हलाल मान लिए वो हलाल है, जिसे हराम कर दिए वो हराम है, इसे हराम हलाल मान ले, तो फिर यह तागूत बन जाता है, यह तागूत बन जाता है। लेकिन अगर कोई आदमी ये मानता नहीं है बल्कि वो मानता है कि नहीं उसकी इताअत में करूंगा जो जायज है उस हद तक, जहां से वो नाजायज हद क्रॉस करेंगे मैं उसकी इताअत नहीं करूंगा, उसने उसे तागूत नहीं माना है, उसने उसे तागूत नहीं बनाया है। ये फर्क सबसे पहले हमें याद रखना चाहिए। मैं जरा से इसकी वजाहत कर देता हूं आपके सामने कि कैसे हलाल और हराम के मामले में गैरुल्लाह को इख्तियार दे देना या गैरुल्लाह के हलाल को हलाल, गैरुल्लाह के हराम किए हुए को हराम मान लेना, ये तागूत या शिर्क कैसे हो जाता है, आप ये देखिए कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने कहा इत्तखजु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, इन अहले किताब ने क्या किया, अपने अहबार और रुहबान को अल्लाह ताला के मुकाबले में रब मान लिया, रब बना लिया। हजरत अली इब्न हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु ईसाई थे, इस्लाम कबूल किया था उन्होंने, यह आयत करीमा जब नाजिल हुई तो अल्लाह के नबी के पास आए, आकर कहने लगे अल्लाह के नबी हमने तो कभी अपने मजहबी रहनुमाओं को खुदा नहीं माना हमने, लेकिन अल्लाह ताला तो कह रहे हैं कि इन्होंने खुदा बना लिया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली से पूछा कि अली क्या ऐसा नहीं है कि जिस चीज को वो हलाल कह दे तुम उसे हलाल मान लेते थे, जिस चीज को वो हराम कर दे, शरीयत नहीं, एक आलिम एक दीनी रहनुमा शरीयत बताता है कि शरीयत में हलाल है शरीयत में हराम है, बताओ हो रहा है लेकिन बात शरीयत की है, वो बात नहीं, आदमी अपनी तरफ से तय करे ये हलाल तो हलाल ये हराम तो हराम, क्या ऐसा नहीं है कि जब वो हलाल कहें तो तुम भी उसे हलाल कर लेते हो और वो जो हराम कहें तो तुम हराम कर लेते हो। तो हजरत अली इब्न हातिम ने कहा कि अल्लाह के नबी हाँ ये तो करते थे हम जब ईसाई थे, अपने मजहबी रहनुमा जो कह देते उसी को मानते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि यही उनको खुदा बना लेने वाली बात है। तो ये वो चीज है कि किसी भी आदमी की इताअत में उसकी जो हद है उससे आगे आप बढ़ जाएं।
آپ ایک عالم کی ایک ذمہ دار کی اطاعت کے پابند ہیں جب تک وہ شریعت کے تابع رہے. شریعت سے آگے جا کر اگر وہ فیصلے کرتا ہے ان فیصلوں کو آپ مرضی سے پسند کر کے اختیار کرتے ہیں تو وہ طاغوت ہے اور آپ اس کی اطاعت کرنے والے, گویا آپ طاغوت کی عبادت کر رہے ہیں. یہ جو ہے مفہوم, یہ طاغوت کی دوسری تعریف میں نکل. اب اس کی روشنی میں, اس کی روشنی میں آئیے ہم دیکھتے ہیں. ابھی ہم نے یہ پڑھا کہ غیر اسلامی نظام اللہ تعالیٰ کے قانون کے مقابلے میں دوسرے کے قانون کو اختیار کرنا. اگر کوئی آدمی غیر اسلامی نظام کو اسلام سے بہتر نظام سمجھتا ہے, یا اسلام کے برابر کا نظام سمجھتا ہے, یا اسلام سے کم تر درجے کا نظام سمجھتا ہے لیکن جائز سمجھتا ہے, تو پھر گویا اس نے اسے طاغوت بنایا, اور اگر اس طریقے سے اپنائے تو گویا اس نے طاغوت کی عبادت کی. اس ملک کی ہی بات نہیں, دنیا کے کسی بھی ملک, حتیٰ کہ مسلم ملکوں کی ہم بات کریں, اگر اسلامی شریعت کے مقابلے میں کسی بھی قانون کو اسلام سے بہتر یا اسلام کے برابر یا اسلام سے کم تر لیکن جائز مانتا ہے تو گویا اس نے اسے طاغوت بنا دیا, اس کو اس کی حد سے آگے بڑھا لے گیا. اور اتنا ہی نہیں بلکہ اس کی پابندی کرنے, اسے دل و جان سے راضی ہو کر قبول کرنے کے نتیجے میں گویا وہ جو ہے طاغوتی ہوا, طاغوت کے نظام کو ماننے والا ہوا. لیکن اگر کوئی انسان ایسا ہے جو یہ مانتا ہے کہ یہ غیر اسلامی نظام اسلام کے برابر بھی نہیں, کم تر بھی نہیں, بہتر بھی نہیں, وہ جائز ہی نہیں اس طرح سے, لیکن پھر بھی اسے اپنا رہا ہے, تو اس نے اسے طاغوت نہیں بنایا ہے, اور نہ ہی وہ کہا جائے گا کہ اس نے اس کی عبادت کی ہے. جیسے بہت سارے لوگ آج اگر شرعی قوانین, شرعی نظام کو قبول نہیں کر رہے ہیں, اپنا نہیں رہے اپنی زندگی میں, جیسے گناہ یہاں کر رہے ہیں, قانون اور سسٹم کے معاملے میں بھی گناہ کر رہے ہیں, تو وہ گنہگار مسلمان ہیں, وہ طاغوت کی پرستش کرنے والے کافر نہیں ہیں. اور یہ فرق نہ کرنا, یہ فرق نہ کرنا, یہ اصل میں خوارج کی سوچ ہے. یہ بڑا اہم مسئلہ, بڑا نازک مسئلہ. فرق یہ نہیں کرنا کہ ایک وہ آدمی جو طاغوت کے درجے میں اسے رکھ کر طاغوت کی پرستش کرتا ہے, اور وہ آدمی جو اسے حرام اور ناجائز مانتا ہے, اب اس کے بعد یا تو دنیا کی رغبات خواہشات کی وجہ سے کر رہا ہے یا پھر مجبوری میں کر رہا ہے. جیسے میں نے آپ کے سامنے کہا, اس ملک کے اندر مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کے لیے آدمی یہاں کٹ کر نہیں جی سکتا. اگر پوری طریقے سے کٹ کر جینے لگے تو وہ وقت بھی آئے گا کہ جب آپ کو مسجد کے اندر اذان دینے پر پابندی, نمازوں میں حاضری کے لیے پابندی لگے گی, اور پتہ نہیں کیا کچھ ہونے والا, اللہ نہ کرے. ایسے حالات میں اگر کوئی اس سسٹم کا کوئی حصہ بنتا ہے, شرعی ضابطوں کے لحاظ میں ضرورت کی حد تک اس سے تعلق رکھتا ہے, نہ تو وہ طاغوت کو تسلیم کر رہا ہے, نہ ہی وہ طاغوتی نظام کا تائید کرنے والا ہے. یہ فرق سب سے پہلے ہم اور آپ کو رکھنا چاہیے, اور اس کے بعد یہ بات کرنی چاہیے کہ کب ہم یہ کہیں گے کہ غیر اسلامی نظام طاغوت ہے, اور کب یہ کہیں گے کہ غیر اسلامی نظام طاغوت نہیں ہے. کب کہیں گے کہ ایک انسان طاغوت کی عبادت کر رہا ہے, اور کب کہیں گے کہ ایک انسان طاغوت کی عبادت نہیں کر رہا ہے. یہ فرق ہماری اور آپ کی زندگی میں اچھی طریقے سے سمجھ میں آنا چاہیے. یہ اگر فرق ہم نہیں سمجھیں گے تو وہی ہوگا جو لوگوں نے کیا, کہ لوگوں نے بغیر کسی تفصیل کے یہ کہہ دیا کہ جو بھی غیر مسلم ملکوں کے اندر یا غیر اسلامی قانون کے تحت جیتے ہیں وہ سب کے سب طاغوت کی عبادت کرنے والے. نعوذ باللہ من ذلک. آج یہ بہت بڑا مسئلہ ہے سماج کا کہ طاغوتی نظام کے نام پہ پورے مسلمانوں کو کافر بنانے پہ بیٹھے تلے ہوئے. یہ کہتے ہیں کہ جو ہے جس نے بھی اس کے خلاف جد و جہد نہیں کی, اس نظام کو اکھاڑ پھینکنے کی کوشش نہیں کی, اس آدمی نے کیا کیا, اس نے طاغوت پر ایمان لا لیا. صاف کہتے ہیں اللہ نے طاغوت کا انکار کرنے اور اللہ پر ایمان لانے کا حکم دیا, یہ لوگ طاغوت پر ایمان رکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کا انکار کرنے والے لوگ ہیں, یوں کہا جاتا ہے. میرے خیال میں بات بہت واضح واضح ہے, نہیں آپ کے سامنے بات واضح ہے, سمجھ میں آ رہی ہے نئی بات آپ کی جی. یہ فرق عام طور پہ ہونا چاہیے. اور ایک تیسری بات بھی اس ضمن میں کہنا چاہوں گا میں, وہ یہ کہ یہ بھی ایک بڑی غلطی اس معاملے میں ہے کہ کچھ لوگ غلط مفہوم کے ساتھ نظام اسلام, اسلام کا جو قانون ہے, اس معاملے میں اس نظام کو طاغوت کہتے ہیں.
لیکن جو صریح طاغوت ہے غیر اللہ بت یا پھر جو ہے غیر اللہ کی عبادت یہ آستانے یہ فقیر یہ اولیاء یہ فلاں کے نام پہ ہونے والا کھلا شرک اسے طاغوت نہیں کہتے. اس طاغوت کے خلاف جنگ کرنے کا نعرہ دیتے ہیں جو بسا اوقات طاغوت نہیں ہے لیکن اس طاغوت کے ساتھ سمجھوتا کرتے ہیں, شرک کے ساتھ سمجھوتا, مشرکین کے ساتھ سمجھوتا, مشرک اپنے, غیر اللہ کی عبادت کرنے والے اپنے. کیوں؟ طاغوت کے خلاف ہم جنگ کرنے جا رہے ہیں, اس طاغوت کے خلاف جنگ کرنے کی بات کر رہے ہیں جو طاغوت نہیں ہے بسا اوقات, جیسا کہ ابھی میں نے آپ کے سامنے کہا, لیکن اس طاغوت کو اپنی زندگی میں جگہ دیے ہوئے, اپنا ساتھی بنائے ہوئے. یہ ہے علم کی روشنی میں فیصلہ نہ کرنے کا نتیجہ, یہ ہے شریعت اسلامی میں جو نزاکت جو باری کی رکھی گئی ہے اس کی روشنی میں فیصلہ نہ کرنے کا نتیجہ. کہ لوگوں نے کیا کیا ہے, طاغوتی نظام, طاغوتی نظام کا لفظ اتنا بولا ہے کہ آج بہت سارے مسلمان یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ڈیموکریسی کی بات ہے یا پھر مسلم حکمران جو شریعت نافذ نہیں کرتے ہیں کیا یہ طاغوت نہیں ہے؟ اور اگر یہ طاغوت نہیں ہے تو کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں طاغوت کا انکار کرنے کا حکم نہیں دیا ہے؟ مختصر الفاظ میں وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو حاکم ماننا ہی اصل توحید ہے, اور جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کو نافذ نہ کرے وہی اصل شرک ہے, اور ہم توحید لائیں گے اور شرک ختم کریں گے. تو ایسے کہ جو بھی حکمران شریعت نافذ نہیں کرتا ہم اس کے خلاف بغاوت کر کے ہم اسے نکالیں گے, اس کی جگہ شریعت نافذ کرنے والے کو لائیں گے, یہی توحید ہے, یہی شرک ہے. یہ جو ہے ایک مخصوص جماعت یا ایک مخصوص طبقے کی فکر ہے, اور میں نے جیسے بتایا کہ یہ فکر ایک حصے میں صحیح ہے تو دوسرے حصے میں غلط ہے. اس تفصیل کو جو آدمی نہیں مانتا وہ خوارج کے طریقے پر ہے, جیسے خوارج نے فرق نہیں کیا تھا. اور آج کے دور میں اس توحید کو, حاکمیت کی توحید کو, حاکمیت کے معاملے میں شرک کو یا حاکمیت کے معاملے میں طاغوت کے مسئلے کو سب سے بڑا مسئلہ قرار دینا, اور خود اپنی زندگی, اپنے سماج, بلکہ بسا اوقات اپنی جماعت کے بعض ممبر, بعض لوگوں کا یہ صورتحال ہوتی ہے وہ شرک کے اڈوں کی حفاظت کر رہے ہیں, شرک کے اڈوں کا کے جو معید بنے ہوئے ٹرسٹی بنے ہوئے ہیں, لیکن اسے وہ طاغوت نہیں کہتے, اسے وہ طاغوت نہیں سمجھتے. اللہ کی نظر میں یہ بھی طاغوت ہے, وہ بھی طاغوت ہے, اور آپ کو حکم یہ ہے کہ ہر قسم کے طاغوت سے آپ پیچھا چھوڑائیں. فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, جو طاغوت کا انکار کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لائے, فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, تو اس نے مضبوط سہارے کو پکڑا ہے. یہ جو تفصیل ہے طاغوت کے سلسلے میں یہ ہم لوگوں کو یاد رکھنی چاہیے. آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ لفظ طاغوت کا لفظ صرف ایک جگہ سننے کو ملتا ہے, وہ ہے حکمرانوں کا مسئلہ, اور صرف ایک مسئلے میں سننے کو ملتا ہے, وہ اسلامی نظام, شریعت, اسلام کا لا, اسلام کی شریعت کا نفاذ, اس میں سننے کو ملتا ہے. اور لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ اب چونکہ یہ جو کام کرنے کا ہے, اب اس طاغوت کو ہٹانا ہے, غیر اسلامی نظام کو ہٹا کے اسلامی نظام لانا ہے, تو اب یہاں کرنے کا کوئی کام نہیں سوائے اس کے کہ ہتھیار اٹھا لیے جائے, سوائے اس کے کہ ہتھیار اٹھا کر اس کا خاتمہ کیا جائے. آپ کی سوچ میں ہزار غلطیاں, آپ نے طاغوت کو ابھی سمجھا نہیں ہے. اور اسلام کہتا ہے اگر وہ بھی طاغوت ہے تو اس کو سمجھانے یا اس کو ختم کرنے, اس کو ہٹانے کا راستہ سب سے پہلے نمبر پر دعوت و تبلیغ کا راستہ ہے, دعوت و تبلیغ کا راستہ ہے, لوگوں کے سامنے اس کی وضاحت کرنا ہے کہ ہمیں طاغوت سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. تو کیسے حکم دیا ہے آپ دیکھیں, قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھ کر میں آپ کو اس کا مفہوم واضح کرتا ہوں. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے کچھ لوگوں کا تذکرہ کیا, کہا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ, کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایمان لائے جو کچھ آپ پر اتارا گیا یا آپ سے پہلے انبیاء پہ جو بھی اتارا گیا, ایمان کے دعوے دار ہیں, وہ کیا کرتے ہیں؟ يُرِيدُونَ أَن يَتَحَاكَمُوا إِلَى الطَّاغُوتِ, وہ چاہتے ہیں کہ اپنے فیصلے طاغوت کے پاس لے جائیں, وہ چاہتے ہیں کہ اپنے فیصلے طاغوت کے پاس لے جائیں. وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ, حالانکہ انہیں حکم دیا گیا ہے کہ وہ اس کا انکار کریں. یہ آیت کس کے بارے میں نازل ہوئی؟ مفسرین اگر آپ جا کر دیکھیں, مفسرین نے ذکر کیا ہے اس آیت کے سلسلے میں کہ یہ آیت ایک مسلمان اور ایک یہودی کے درمیان جھگڑے کے بعد نازل ہوئی, یا بعض روایتوں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے, سبب نزول ابن کثیر نے ذکر کیا ہے وہ یہ
کہ بعض لوگوں نے یہ کہا کہ زمانے جاہلیت کے قانون کے مطابق ہمیں فیصلہ چاہیے، زمانے جاہلیت کے قانون کے مطابق ہمیں فیصلہ چاہیے، یا دوسری روایت میں کہا ایک مسلمان یہودی آپس میں جھگڑ پڑے تو یہودی کہہ رہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فیصلے کے لیے چلیں گے، تو مسلمان کہہ رہا تھا کعب ابن اشرف کے پاس جائیں گے، یہودیوں کے سردار کے پاس۔ آیت کے سبب نزول سے آپ جوڑ کر دیکھیں گے تو یہ بات صاف طور پہ کھل کر آئے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت جو موجود تھی اس کے فیصلے کو ناپسند کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی شریعت کے مقابلے میں غیر اللہ کے قانون کی طرف، چاہے زمانے جاہلیت کے قانون اسلام کے ہوتے ہوئے زمانے جاہلیت کے قانون کی طرف، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کعب ابن اشرف کی طرف جانے والے کو اللہ نے تنبیہ کرتے ہوئے کہا آپ نے نہیں دیکھا ان کو حکم تھا کہ اس طاغوت کا انکار کریں، یہ اسی کے پیچھے جا رہے، اسی کے پاس اپنے فیصلے لے کر جا رہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو طاغوت کی بات کہی ہے وہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ غیر اللہ کو آپ مطلق طاغوت کہہ دیں اور ہر آدمی کو طاغوتی بنا کر چھوڑ دیں، یہ صحیح طریقہ نہیں۔ بہرحال مجھے جو بات آپ کے سامنے اصل میں ذکر کرنی تھی وہ جو شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں جو بات ذکر کی ہے وہ لوگ جو طاغوتوں کے فیصلوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر مقدم رکھتے ہیں، جیسے کعب ابن اشرف کی طرف جانا اللہ کے نبی کے ہوتے ہوئے، یا پھر جو ہے زمانے جاہلیت کے فیصلے کو طلب کرنا جبکہ شریعت اسلام موجود ہے، یہ اللہ کے تعالیٰ نے اسے جو ہے طاغوت کا، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی دقت کے ساتھ لفظ ذکر کیا، یفضلون جو اسلام پر فوقیت دیتے ہیں، اسے بہتر سمجھتے ہیں، اسے بہتر سمجھتے ہیں، وہ نہیں جو اسے کمتر ناجائز مانتے ہیں اور گناہ کے طور پہ کر رہے ہیں، ان کا معاملہ نہیں۔ یہ جو تفصیل ہے یہ تفصیل ہم اور آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال جو گفتگو ہم نے شروع کی تھی، صبح ہم نے جب گفتگو شروع کی تھی تو میں نے جیسے آپ کے سامنے کہا کہ اس کے اندر بڑی باریکیاں، ایک صفحے کا رسالہ ہے اور 10 باتیں اس میں انہوں نے ذکر کی ہیں، اور صبح سے اب تک تقریباً 2.5 گھنٹہ لگ بھگ ہم بیٹھے ہیں اور اس 2.5 گھنٹے میں ہم نے اب تک صرف 4 باتیں مکمل کی، اور میں آپ کے سامنے یہ کہہ رہا ہوں کہ پوری تفصیلات بھی نہیں آئیں، پوری تفصیلات بھی نہیں آئیں، لیکن جتنی باتیں ضروری تھیں مسئلے کو سمجھنے کے لیے میں نے کوشش کی کہ کم از کم اتنی باتیں آنی چاہیے، 4 باتیں ہم نے مکمل کی تو یہاں تک بات پہنچی۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو علم نافع نصیب فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔